अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन का बटन नहीं दबाया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को बटन को दबाएं, हमारी हौसला अफजाई करें। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में हर जगह सैलाब है। आप देखें, दरिया सवात में सैलाब है, सतलज में सैलाब है, सिंध में सैलाब है। हर दरिया में तुगयानी नजर आ रही है और हर दरिया में सैलाब नजर आ रहा है। ये हत्ता कि जो दरिया हमने भारत को दे दिए सतलज, उसमें भी सैलाब है और उसकी वजह से जनूबी पंजाब में सैलाब है। फिर हमने बारिश की वजह से कराची को भी डूबते देखा। अब जरा सैलाब की सूरत हाल से, पाकिस्तान में हर दूसरे साल सैलाब आता है। 2022 में इतना बड़ा सैलाब आ गया कि हम पूरी दुनिया से इमदाद मांगने चले गए। अब फिर सैलाब आ गया, हम फिर इमदाद मांगने चले गए। लेकिन इन इस सैलाब का, जो दरियाओं का सैलाब है और शहरों का सैलाब है, इससे निपटने की भी तो कोई हिकमत अमली होगी। तो इस हवाले से एक बड़ा इंटरेस्टिंग पेपर बनाया है थिंक टैंक ने, एक जो इस वक्त हुकूमती सतह पर और एस्टेब्लिशमेंट की सतह पर बहुत डिस्कस हो रहा है। वो ये है कि हम पाकिस्तान में बड़े डैम तो बन नहीं सकते। आपको पता है हर बड़े डैम पे तनाजा है। दरिया सिंध पे डैम नहीं बन सकता, फला जगह डैम नहीं बन सकता। डैम बनेगा तो मर जाएंगे, डैम बनेगा तो पाकिस्तान टूट जाएगा। तो डैम की एक सियासत है पाकिस्तान में, काला बाग नहीं बन सकता, फला नहीं बन सकता, फला डैम नहीं बन सकता। तो बड़े डैम जो है वो नहीं बन सकते। लेकिन हम बड़े डैम बनाते हैं बिजली बनाने के लिए। तो इस वक्त पाकिस्तान को बिजली की जरूरत तो है नहीं, बिजली तो वाफर है। और आगे हम जब ना भी रिन्यूएबल बिजली पे जाते हैं कि मतलब सोलर सोलर से हमारा काम चल जाएगा। तो अगर बिजली बनाने वाले डैम ना बने, सिर्फ बारिशों और सैलाब का पानी बचाने के लिए डैम छोटे छोटे बनाए जाएं, तो कम से कम हम ये पानी तो बचा सकेंगे। इस वक्त जो मोहतात अंदाजा है, इस वक्त जो पाकिस्तान ने लगाया गया है कि सिर्फ ये जुलाई अगस्त, जो आप 1 जुलाई से 20 अगस्त तक लगा लेंगे, जो सैलाब का सीजन है, तो कुछ 14 मिलियन एकड़ फीट जो पानी है ना, वो पाकिस्तान ने दरिया समुन्द्र में फेंक दिया। साफ पानी एक्स्ट्रा, एक तो समुन्द्र में रेगुलर पानी जाता है, हमारे यहाँ सिंध के लोग बहुत कहते हैं डेल्टा को बचाने के लिए इतना पानी तो जा, एक्स्ट्रा 14 मिलियन एकड़ फुट पानी जो है ना, वो हमने समुद्र में फेंक दिया क्योंकि हमारे पास कोई स्टोरेज नहीं था, डैम नहीं था। अब इसमें ये है, वो ये कह रही हैं, अब स्ट्रेटेजी ये बनाई जा रही है मुल्क में कि जैसे कुरम टंगी डैम है ना, छोटा डैम है, सिर्फ 0.084 मिलियन एकड़ फीट का, मतलब 0.084 मिलियन एकड़ फीट का कुरम टंगी डैम। एक आप स्पेसिमन के तौर पे, एक एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूं कि छोटा डैम है कुरम टंगी डैम। उसकी कैपेसिटी के मुताबिक पाकिस्तान में 170 डैम बनाए जाए। अब आप बड़ा डैम बनाने के बारे में भूल जाएं। आपने चूंकि पानी स्टोर करना है और मुख्तलिफ इलाकों में जहां जहां सैलाब आता है वहां वहां पानी स्टोर करना है, तो पूरे मुल्क में 170 छोटे डैम बनाने का जो फैसला किया जा रहा है कि सूबों को पाबंद किया जाए कि वो अपने अपने सूबे में छोटे छोटे डैम बनाएं। और ये 170 डैम पूरे मुल्क में बनाने का प्लान है, क्योंकि स्टडी ये सामने आई है कि हमने जुलाई 1 से 20 अगस्त तक 14 मिलियन एकड़ फीट पानी जो है वो जाया किया है। पाकिस्तान का जो टोटल रकबा है, जो जेर काश रकबा है, वो 30.93 मिलियन हेक्टर है, जिसे आप 76.43 मिलियन एकड़ कह सकते हैं, जिसमें से 24.16 मिलियन जो हेक्टर है, यानी कि 59.7 मिलियन जो है इज अंडर कल्टीवेशन, जो इसमें ज़राअत हो रही है। और जबकि 8.19 मिलियन जो हेक्टर, यानी कि 20 मिलियन एकड़ फीट जो है, वो अभी कल्टीवेशन में नहीं है, लेकिन हम उसको काश्त कर सकते हैं। 20 मिलियन एकड़ ऐसा है जिसको हम काश्त कर सकते हैं, लेकिन पानी ना होने की वजह से जेर काश्त वो नहीं है। पहले नहरें बनाने का भी बड़ा प्रोग्राम बनाया गया था, लेकिन आपको पता है हमारे मुल्क में नहरों पर भी सियासत हो गई और नहरें नहीं बन सकी। तो अब 170 छोटे डैम बनाने की बात की जा रही है। अगर हम मौजूदा करंटली डिस्चार्ज वाटर की बात करें, जो सी में जाता है, जो एग्रीकल्चर आउटपुट के लिए यूज भी हो सकता है, इस वक्त हम 1 मिलियन एकड़ फीट अगर पानी सेव करें, सिर्फ 1 मिलियन एकड़ फीट, तो 8,77,000 एकड़ पानी फीट जो एकड़ जो लैंड है ना, वो हम जेरे काश्त लेंगे। अभी हमने 14 मिलियन एकड़ फुट जाया कर दिया है। ये बिल्कुल 30-40 दिनों में
اگر 1 ملین ایکڑ فٹ پانی بھی اگر ہم بچا لیتے اس میں سے تو 8,77,000 ایکڑ جگہ جو ہے وہ ہم زیر کاشت لا سکتے تھے۔ 14 ملین ایکڑ فٹ کے ساتھ تو کوئی تقریباً 12.2 ملین ایکڑ جو جگہ ہے وہ زیر کاشت آ جاتی، ویسٹ لینڈ ہماری انڈر کلٹیویشن آ جاتی، جو صرف ویٹ کراپ جو ہے وہ $4 بلین کی بناتی ہے۔ اگر ہم اس پہ صرف گندم ہی لگا لیتے نا یہ ساری ویسٹ لینڈ کے اوپر اس پانی کو استعمال کر کے تو $4 بلین کی گندم بنا سکتے تھے۔ ہم نے اپنا کئی $1 بلین کا نقصان کر لیا اگر ہم اسی پانی نے ہماری تباہی مچائی۔ اگر ہمارے پاس 170 چھوٹے ڈیم ہوں اور ہر علاقے میں یہ بارش کا پانی، سیلاب کا پانی، دریا کی طغیانی کا پانی ہم اس ڈیم میں سیو کر رہے ہوں تو ہم 12 ملین ایکڑ سے زیادہ رقبہ زیر کاشت لے آئیں گے، اور جو صرف $4 بلین سے زیادہ کی گندم پیدا کر سکتا ہے، اور وہ بھی 1 ٹن پر ایکڑ کے حساب سے۔ ویسے تو زیادہ ہے لیکن اگر ہم کہیں جی یہ ایک ٹن 1 ایکڑ ہوگا تو بھی $4 بلین کے ہے۔ ابھی تو ہماری جو ایکڑ ہے وہ 2.88 ٹن پر ایکڑ ہے، تو میں تو 1 ٹن کی بات کر رہا ہوں، مطلب اگر 2 ایکڑ ہو تو آپ سمجھیں $8 بلین کی ہم بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم کو 12 سے 14 بلین ڈالر صرف اس سیلاب کے اور اس پانی سے اپنا وہ رقبہ جو زیر کاشت نہیں ہے، جس کو ہم نہروں کے ذریعے زیر کاشت لانا چاہتے تھے، وہ چھوٹے ڈیموں کے ذریعے کے پانی کو استعمال کر کے بھی ہم زیر کاشت لا سکتے ہیں، کیونکہ اب کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پاکستان میں بارشیں بہت ہوتی ہیں، دریاؤں میں سیلاب بہت زیادہ آتا ہے ہر دوسرے سال، تو ہم یہ پانی ہر سال اسٹور کر کے اپنا رقبہ زیر کاشت لا سکتے ہیں۔ جو ایکسپینشن آف واٹر سٹوریج ہے، یعنی کہ پانی کو سٹور کرنے کی ایکسپینشن ہے، وہ اب پاکستان کے لیے بہت ضروری ہو گئی ہے، اور ہمیں ایک اندازے کے مطابق 14 ملین ایکڑ فٹ پانی کی سٹوریج بنانی چاہیے، اور اس کی اسٹڈی جو آئی ہے وہ 170 ڈیمز کی آئی ہے، اور اس میں جو اسپیسیمن اور ایگزامپل کے لیے ہے وہ تو کرم ٹنگی ڈیم کر کے چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائے جائیں۔ اب یہ کیسے بنائے جائیں؟ یہ وفاقی حکومتیں تو بنانے نہیں ہیں، یہ زراعت بھی سپر ڈیوالو ہو گیا ہوا ہے، اریگیشن بھی ڈیوالو ہو گیا ہوا ہے، تو تمام صوبوں کو پابند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب چونکہ 18ویں ترمیم میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، سب کچھ نیچے چلا گیا ہے، وفاق کے پاس تو کوئی ایگزیکیوشن اتھارٹی رہی نہیں، بڑے ڈیم بننے نہیں دیے جاتے، اور بڑے ڈیم بنانا بھی بڑا مشکل کام ہے، ان میں 10 سال لگ جاتے ہیں، تو یہ ایک سال میں چھوٹے چھوٹے دو سال میں چھوٹے چھوٹے ڈیم 0.0084 جو ملین ایکڑ فیٹ کے جو ڈیم ہیں وہ بنانے کا 170 ڈیم بنانے کے لیے صوبوں کو اب ایک روڈ میپ دیا جا رہا ہے کہ ان کے جن علاقوں میں سیلاب آتا ہے، جن دریاؤں میں سیلاب آتا ہے، ان پانی کو سٹوریج کرنے کے لیے مناسب جگہوں پر 170 ڈیم بنائے جائیں۔ تو یہ سٹڈی جو ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے بھی کرائی ہے، وفاقی حکومت نے بھی کرائی ہے۔ اب دیکھیں نا، ایک دفعہ عمران خان نے کہا تھا ہم کے پی میں 150 ڈیم بنائیں گے، کہاں ہے 150 ڈیم؟ اگر آج ہوتے تو دریائے سوات کا یہ حال ہو جاتا، آپ اس میں پانی سٹور نہ کر لیتے۔ ایک اور بات ہے، دیکھیں آپ جتنا مرضی کہیں، لاہور میں انڈر واٹر سٹوریج کیپیسٹی کے ٹینکس بنائے گئے کہ بارش کا پانی سٹور کیا جا سکے، جو بعد میں استعمال کیا جاتا ہے، جس سے جو بارش جو ہے سڑکوں پہ کھڑی بھی نہیں ہوتی، اور انڈر واٹر سٹوریج ہم نے بنایا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کراچی میں کیوں نہیں بنے انڈر واٹر سٹوریج کی اسی طرح ٹینکس جیسے لاہور میں بنے ہیں؟ جن شہروں میں بھی بارش کی وجہ سے اربن فلڈنگ ہوتی ہے وہاں انڈر واٹر سٹوریج ٹینکس بننے چاہیے، جیسے لاہور میں بنے ہیں، اور لاہور کا وہ تجربہ بہت کامیاب رہا ہے، تو کراچی میں سندھ حکومت نے کیوں نہیں بنائے؟ کیونکہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کے پی میں 13 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے، آپ بتائیں سیلاب سے نپٹنے کے لیے اس نے کیا کیا؟ 17 سال سے پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، دریائے سندھ میں 2022 میں اتنی تباہی ہوئی، اب پھر تباہی ہو رہی ہے، کراچی ڈوب جاتا ہے، انہوں نے 17 سال میں کیا کیا؟ 18ویں ترمیم کے ثمرات ہیں، کوئی صوبائی حکومت کوئی کام نہیں کر رہی۔ پنجاب نے بھی اس طرح سیلاب سے نپٹنے کے لیے کوئی ایسے چھوٹے ڈیم نہیں بنائے ہیں، کوئی اتنی اچھی کارکردگی نہیں ہے۔ بلوچستان میں بھی ہمیں سیلاب نظر آتا ہے، گلگت بلتستان میں سیلاب نظر آتا ہے، آزاد کشمیر میں سیلاب نظر آتا ہے، ہر جگہ چھوٹے چھوٹے ڈیم بن سکتے ہیں، اور یہ چھوٹے چھوٹے ڈیم، پانی جو ہے وہ دنیا کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے،
وہ کہتے ہیں پانی تو پٹرول سے بھی قیمتی ہے، تو اگر پاکستان 14 ملین ایکڑ فٹ پانی صرف 40 دن میں ضائع کر دیتا ہے تو دنیا میں کون ہم کو سمجھدار قوم کہے گا؟ اور پھر ہم ایک طرف سندھ طاس معاہدے کو روتے ہیں کہ بھارت ہمارا پانی نہ روکے، اور دوسری طرف ہم خود پانی ضائع کرتے جا رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں اس حوالے سے اب ایک روڈ میپ بنایا جا رہا ہے اور کوشش کی جائے گی کہ سارے صوبوں کو بٹھا کر ایک ٹارگٹ دیا جائے کہ انہوں نے اپنے اپنے صوبوں میں ان جگہوں پر فوری طور پہ فلڈ ڈیمز بنانے ہیں، تاکہ جب بھی سیلاب آتا ہے تو پانی سٹور کیا جا سکے، اس پانی کو ضائع نہ کیا جا سکے۔